بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خاتم النبیین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین۔ رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ناظرین، آج یہ مناظرہ کا چیلنج قبول کرنے کے بعد یہ ہمارا چھٹا پارٹ ہے، جس میں نہایت اہم گفتگو انشاءاللہ اس وقت کی جائے گی۔ پانچواں جو پارٹ ہے اس کے اندر پھر دو حصے تھے، اور مجھے بڑی امید تھی کہ اگر جو دوسرا حصہ ہے جس میں حوالہ جات اور دلائل کی حیثیت کو بیان کیا، امید تھی کہ اگر وہ عادل مزاج ہو کر سوچیں گے تو انشاءاللہ ضرور انہیں موضوع کی سمجھ آ جائے گی۔ آج اس لحاظ سے میں پر امید ہوں کہ وہ میری مکمل گفتگو جو دلائل کے لحاظ سے تقریباً پون گھنٹہ میں نے کی، وہ اس میں سے کسی بھی دلیل کا رد نہیں کر سکے۔ اس لیے امید ہے کہ وہ تنہا بیٹھ کر سوچیں گے، فتاوی رضویہ اگر سامنے رکھ کر اگر یہ مقام وہ ڈھونڈ لیں یا ہم سے رابطہ کر کے پوچھ لیں تو یقیناً انشاءاللہ ان کو رہنمائی ملے گی۔ صرف ایک بات پر انہوں نے اعتراض کیا، کان خلقہ القرآن، حالانکہ یہ ہم نے وضاحت کے لیے ذکر کیا، اور اگر انہوں نے علامہ عطا محمد بندیالوی رحمہ اللہ تعالی سے بیضاوی شریف پڑھی ہوتی تو انہیں پتہ ہوتا کہ خلق کے لحاظ سے جو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا فرمان ہے، اس میں کتنی جامعیت ہے اور کس لحاظ سے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے خمیر اور ضمیر، جبلت اور طبیعت کے اندر ہی رب ذوالجلال نے پورے قرآن پر عمل کرنا اور اس کی تعلیمات شامل فرمائی تھیں۔ بہرحال ابھی تک مسلسل ہم کوشش کر رہے ہیں کہ مناظرہ کے لحاظ سے جو غیر یقینی کی فضا دوسری طرف سے پیدا کی گئی ہے وہ ختم ہو۔ اس میں اتنی پیش رفت ہو چکی ہے آج کے ان کے کلپ میں کہ انہوں نے یہ تسلیم کر لیا ہے کہ مناظرہ لائیو پوری دنیا کو دکھایا جائے، یعنی جو منتظمین اندر کیمرے لگائیں گے وہی نیٹ پر باہر دکھایا جائے گا، لائیو چلایا جائے گا۔ لیکن ابھی تک وہ اس بات پر بضد ہیں کہ 40-40 علماء محدثین کی کیا ضرورت ہے، حالانکہ علماء محدثین 40-40 ہوں تو اس میں برکت بڑھے گی، فساد تو ان علماء محدثین نے، بزرگ عمر رسیدہ لوگ ہوں گے، اہل علم ہوں گے، تو کیسے یہ سوچا جا رہا ہے کہ، بلکہ میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ بار بار جنگ جدل اور فساد کا لفظ بول کے خود ایجنسیوں کو متوجہ کر رہے ہیں کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے فیصل آباد میں۔ تو ایجنسیاں، ادارے یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایک بڑا تحقیقی مناظرہ ہونا ہے، جس میں جنگ جدل فساد یا جھگڑے کا دور تک کوئی نام و نشانی نہیں۔ انشاءاللہ بڑی محبت اور پیار کے ساتھ یہ گفتگو مکمل ہونی ہے۔ ابھی مولانا محمد سعید احمد اسعد کو اکابرین سوچنے پہ مجبور کریں گے کہ کیوں آپ اتنے خائف ہیں کہ اپنے ہی دارالعلوم پر ضد کر رہے ہیں۔ میں اگر، یعنی جو حق کی بات ہے مناظرہ کے اندر اظہار للثواب، اس کی خاطر اب میں لاہور سے فیصل آباد جا رہا ہوں، تو آپ تھوڑا سا اپنے دارالعلوم سے نکل کر جو ہم جگہ بتا رہے ہیں اس جگہ پہ آپ تشریف لے آئیں، جامعہ رضویہ کے اندر، اور اگر وہاں آپ کو کوئی خطرہ محسوس ہوتا ہے تو پھر کوئی تیسری جگہ جو فریقین کے لیے جس پر اعتماد کیا جائے تو وہ تیسری جگہ بھی ہو سکتی ہے۔ بہرحال
ये बाकी है कि वो जगह कौन सी होगी, और साथ ये है कि डेट के लिहाज से अभी तक शकूक व शुभात बाकी हैं, चूँकि बुज़ुर्ग शख्सियात के लिहाज से वो कह रहे हैं जो वो हुक्म देंगे तो फिर तब्दील हो जाएगा 27 तक, ये अभी मज़ीद उन्होंने लटकाया हुआ है। बहरहाल मैं तो एक बार फिर मौलाना मोहम्मद सईद अहमद असद से ये कहना चाहता हूँ कि मुझे आपसे मुनाजरा का शौक़ नहीं, आप जिन अकाबरीन का नाम ले रहे हैं आप उनके सामने अपने आप को पेश कर दें, अपना मौकिफ़ उनके सामने रखें, और वो जो आपकी तस्हीह करें आप उसे कबूल करें, और अगर दूसरी जानिब हो कि वो भी आपकी तस्दीक करें तो ये भी तो वाज़े हो जाएगा कि आपका मौकिफ़ जो है वो उन दो बुज़ुर्गों ने मान लिया है या उसकी तस्दीक कर दी है। तो ये हमारे लिहाज से जो आपको तशवीश है कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा या इतने दिन अभी इंतज़ार आप करें, तो इस लिहाज से यानी आपके लिए सारे तवाहुमात जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, और जो आपके फॉलोअर्स घटिया ज़ुबान मुनाजरे की वजह से इस्तेमाल कर रहे हैं कि हमने नामूस मुस्तफ़ा नबुवत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिहाज से ये चैलेंज क्यों कबूल किया, तो उनकी तशवीश भी ख़त्म हो जाएगी। और ये पूरी मिल्लत का मसला है, तमाम उलमा व मशायख अगरचि वो आज बोल रहे हों या ना बोल रहे हों, मैं उनकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ, मैं 14 सदियों के मुसलमानों की नुमाइंदगी कर रहा हूँ, और इस पर मैं मुसलसल दलाइल भी दूँगा। और जो कल हमने दलाइल दिए हैं अगरचे अभी आपकी तरफ से यानी ऐलान एतमाद नहीं हुआ, लेकिन इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि वो काफ़ी असर अंदाज होंगे। आज जो आपकी गुफ्तगू जिस अंदाज में आपने की है और फिर कुछ हवाला जात जिक्र कर दी है, मुझे तो ये महसूस हो रहा है कि मुनाजरे से पहले ही सारी दलीलें ख़त्म ना हो जाएं आपकी, और वो घंटे का टाइम भी सिमट के 5 मिनट पर ना आ जाए। लेकिन ये एक लिहाज से अच्छा है कि आप अपनी दलाइल पेश करके मुझे आजमाना चाहते हैं कि मुनाजरे से पहले ही मुझे पता चल जाए कि ये क्या क्या करेंगे। तो हमने जो है अल्लाह के फ़ज़ल से बहुत से हवाला जात आपके लिए तैयार कर रखे हैं, और ज़िमनन आपको पेश भी करते हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि मौजू कितना अहम है, और इस पर अकाबिर आइम्मा असलाफ ने कुरान सुन्नत की रोशनी में कितने जामे फैसले रकम किए हैं। आप इस लिहाज से तो अपने फॉलोअर्स को समझा दें कि वो जब आप कहते हैं मेरे बारे में कि मैंने तो आपको मुनाजरे का चैलेंज किया ही नहीं था, बार बार कितनी बार आप कह रहे हैं, तो मैं फिर भी आपको नहीं छोड़ रहा, तो उन्हें समझाओ कि अगर इन्होंने मुनाजरा ना करना होता तो फिर मैंने तो कह रहा हूँ कि मैंने तुम्हें चैलेंज ही नहीं किया, तो ये फ़ौरन हट जाते पीछे कि लोगों मुझे तो चैलेंज नहीं था लिहाजा मैं दस्तबरदार हूँ, अब वो जाने दूसरे उलमा जाने। तो मैं जिस वक़्त कह रहा हूँ कि मैं इंशाल्लाह आखिरी हद तक जाऊँगा और मसला हल करके छोड़ूंगा, तो लिहाजा आप भी और आपके फॉलोअर्स भी एतमाद रखें कि इंशाल्लाह मुनाजरा होगा, और हर सूरत में जिस तरीके से भी हमें ये मसला हल करना पड़ा आपकी हर हर दलील को रद्द करके हम ये हल करेंगे, अगरचे हमें किसी तरीके से उन दलाइल को रद्द करना पड़ा। आप हमारे सामने बैठे, अव्वल तो यही हमारी तरजीह है और इंशाल्लाह मुनाजरा होगा, लेकिन अगर ये किसी तरह रुकावटों की नज़र हो गया, इसमें कोई ऐसी चीज़ लाई गई, तो आपकी किसी दलील को भी हम नहीं छोड़ेंगे, और हर दलील का रद्द करके आपके सामने पेश करेंगे कि अब इसका जवाब दो। और जब आप बिल्कुल चुप हो जाएंगे तो फिर हम छोड़ेंगे, आप यकीन कर लेंगे, आप मान जाएंगे, या जो सूरत हाल भी सामने आएगी ये इंशाल्लाह ज़रूर होगा इस सिलसिला में। आप तो कहते हैं कि मैंने गाली ग्रुप को मुनाजरा का चैलेंज दिया था, जलाली ग्रुप को चैलेंज मैंने नहीं किया, गाली ग्रुप को। तो अब हम गाली ग्रुप तो नहीं बन सकते, लेकिन कुरान सुन्नत से दलाइल की डाली तो पेश कर सकते हैं, और
آپ کا چیلنج اپنی جگہ، لیکن میرے اندر جو ایک بات سن کے یہ جذبہ پیدا ہوا کہ میں کیوں نہ مغالطے ان کے دور کروں، وہ بات یہ ہے کہ آپ نے وہاں کورس کرواتے ہوئے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا معنی بیان کرتے ہوئے، جیسے آپ دیگر حوالے پیش کرتے ہیں، ایسے آپ نے میری بھی ایک تحریر کا حوالہ پیش کیا. اب آپ گزشتہ دن اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا نام لے رہے تھے، حضرت صدر الافاضل رحمہ اللہ تعالیٰ کا نام لے رہے تھے، کتنے اور لوگوں کا آپ نام لے رہے ہیں. تو آپ نے اس سبق کے اندر میرا بھی نام لیا، جس طرح کہ ابھی اس کلپ میں ملاحظہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ آپ تذکرہ کر رہے ہیں. یہ جلالی صاحب والی کتاب پڑھی یہاں، یہ دے دے. یہ تحذیر الناس جو موضوع ہے نا، اس پر ایک سید بادشاہ تبسم بخاری، انہوں نے بڑی اچھی کتاب لکھی ہے. میں اس کو پڑھ کر نا، میں بہت خوش ہوا ہوں اس کتاب کو پڑھ کر. اس پر ابتدائیہ ہے کنز العلماء متکلم الاسلام حضرت علامہ ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی، بانی ادارہ صراط مستقیم پاکستان، خطبہ کے بعد. سید المرسلین خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ختم نبوت امت مسلمہ کا اجماعی عقیدہ ہے، اور اس پر پوری امت کا ہمیشہ سے اتفاق ہے. یہ عقیدہ اپنے تمام تر پہلوؤں کے لحاظ سے پورے دین کے گرد حفاظت کا ایک حصار ہے. ذرا بھی فرق آیا نا ختم نبوت میں، تو حصار ٹوٹے گا دین کا. اس میں رخنا اندازی پورے دین پر حملہ کرنے کے مترادف ہے. آگے جو لفظ سننے والے ہیں تمہارے، جس طرح ختم نبوت اجماعی عقیدہ ہے، ایسے ہی اس کے اس معنی پر بھی اجماع ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے لحاظ سے آخری نبی ہیں. نبی کریم علیہ السلام زمانہ کے لحاظ سے آخری نبی ہیں. اس کتاب کا جو ختم نبوت اور تحذیر الناس حضرت سید بادشاہ تبسم بخاری نے لکھی، اور اس پر بندہ ناچیز نے تقریض لکھی. آپ نے یہی کتاب اپنے شاگردوں کو دکھائی. بندہ ناچیز کی تحریر کے سے پہلے نام لیا، سب کچھ القاب ذکر کیے، اور پھر یعنی یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ میرا نظریہ بھی آپ والا ہے، آپ نے یہ لفظ پڑھے کہ جس طرح ختم نبوت اجماعی عقیدہ ہے، ایسے ہی اس کے معنی پر بھی اجماع ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے لحاظ سے آخری نبی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا، آخری نبی ہیں. اس پر آپ نے زور دیا. اب میں نے سوچا کہ باقی تو جتنے لوگوں کے انہوں نے حوالے دیے وہ ہیں عالم برزخ میں، وہ تو اب بولیں گے نہیں، وہ ان کی روحیں ضرور ان کو کوسیں گی کہ ہمارے ذمے کیا لگا رہے ہیں، ہم نے کس کے رد میں لکھا، یہ کس حقیقت کو رد کرنے کے لیے ہمارے لفظ استعمال کر رہے ہیں، ہم نے مرزا قادیانی کے خلاف لکھا، اور یہ بار بار ان لفظوں کو موڑ کے یہ بتائے بغیر کہ یہ کس کے خلاف لکھے گئے ہیں. یہ وہ جو مسلمانوں کا عقیدہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولیت اور اول الانبیاء علیہ السلام کے لحاظ سے، اس کو بار بار جو ہے وہ رد کرنے کے لیے ان اماموں کے لفظ استعمال کرتے ہیں. کبھی صدر الافاضل کا نام لیتے ہیں، کبھی اعلی حضرت کا نام لیتے ہیں. تو میں نے کہا کم از کم میں جو زندہ ہوں، میرا یہ دعویٰ ہے کہ اعلی حضرت عظیم البرکت کے جو لفظ تم جہاں جہاں سے پڑھتے ہو، میں وہ ابھی پیش بھی کروں گا کہ وہاں بعض کیا چل رہی ہے، کہ اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ کا 100 میں سے 1% بھی یہ خیال نہیں تھا کہ ان لفظوں میں میں اس چیز کو رد کروں
کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیدائشی نبی نہیں ہیں، اور انہیں اگر کوئی پیدائشی نبی مانے تو ختم نبوت کا انکار ہو جاتا ہے. 100 میں سے 1% بھی ان کا یہ خیال نہیں تھا. ان کی دیگر عبارات اس پہ دلالت کرتی ہیں، اور ایسے ہی دیگر اکابر ہیں. اور اس پر میرے پاس دلیل یہ ہے کہ میں جو زندہ بیٹھا ہوں، آپ نے میری عبارت جو لوگوں کے سامنے پیش کی، تو میں تو اس عبارت میں قاسم نانوتوی کا رد کر رہا تھا کہ وہ اس نے جو مانا کیا خاتم النبیین کا اصلی نبی. لہذا اگر کوئی آپ کے بعد بھی نبی آ جائے تو خاتمیت محمدی میں، یعنی بالفرض کا لفظ بول کے اس نے کہا، کوئی فرق نہیں آئے گا. تو میں نے یہ تقریر، چونکہ پوری کتاب ہی اس بات پہ لکھی گئی کہ یہاں مراد ہے زمانے کے لحاظ سے آخری نبی، کہ زمانے کے لحاظ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے لحاظ سے سب سے آخر میں آئے ہیں، اور اعلان نبوت سب سے آخر میں فرمایا. آپ کے اعلان نبوت سے بعد کسی کا اعلان نہیں، آپ کے اعلان نبوت کے لحاظ سے آپ زمانی طور پر سب سے آخر میں رونق افروز ہوئے ہیں، اور پھر نبوت کا آپ نے اعلان کیا ہے. تو اس سلسلہ میں اب میں نے سمجھا کہ جب آپ نے یہ عبارت پیش کی تو میں نے کہا آج تک مجھے تو اس بات کا خیال بھی نہیں آیا کہ جس بات پر تم میری عبارت اپنی حمایت میں پیش کر رہے ہو، کہ یہ میں نے کس کے رد میں لکھی اور تم نے کس کے رد میں استعمال کی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین والا جو قطعی عقیدہ ہے، اس کی وضاحت میں ہم تو ان کا رد کر رہے تھے کہ جو آگے کوئی دروازہ مزید کھولنا چاہتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخر میں آئے ہیں نبوت کا اعلان کرنے، اور لہذا سب سے آخری نبی بھی ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں، جیسے کل کی گفتگو میں ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اسلام کے لحاظ سے بیان کیا کہ پہلی نبوت کی نفی کر دے کوئی، یا نفی سمجھی جائے، یا خاتم النبیین کو پہلے نفی کے لیے استعمال کیا جائے. تاریخ میں ایسا کوئی بندہ نہیں، اور اکابر کے لیے آپ گھڑ کے ان کے نام لگا رہے ہو، لیکن جو جتنے تم نے حوالے پیش کی ان میں صرف میں زندہ ہوں. اور میں حلف اٹھا کے کہتا ہوں کہ مجھے ان لفظوں کے لکھتے وقت اور اس کے بعد آج تک خیال ہی نہیں آیا اس مطلب کا جو تم نے میری عبارت کا نکال کے میرے ذمہ لگایا ہوا. تو اس لیے میں نے یہ ضروری سمجھا کہ اکابر تو اب دنیا میں ہے نہیں، تو یہ اتنا ظلم کہ بندہ گھڑے ایک بات اور ذمہ اکابر کے لگا دے، تو یہ تو پورے مسلک اور مذہب کے لحاظ سے بڑی تشویش پھیلی. اس لیے بھی میں نے چیلنج قبول کیا آپ کا، اور اب میں آپ کو اس سلسلہ میں کچھ حوالہ جات پیش کرنا چاہتا ہوں. آپ نے کلاس میں اپنے کلپوں میں بار بار جو ہے یہ کہا کہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا معنی جو ہے وہ ہے آخر من نبیا. اس میں میں نے خاتم النبیین کا معنی بیان کیا تھا آخر من نبیا، جس کو سب سے آخر میں منصب نبوت عطا کیا جائے. سب سے آخر میں جنہیں نبی بنایا گیا، ہم اس معنی کا اس کا انکار نہیں کرتے، لیکن اس سے ہم جو تم نفی کرنا چاہتے ہو وہ نفی نہیں مانتے. کہ آخر من نبیا سے آپ یہ لیں کہ پھر اول من نبیا نہیں ہے، یہ سوچ باطل ہے، یہ سوچ ائمہ سے بغاوت ہے، یہ سوچ غلط ہے کہ آپ خاتم النبیین کا معنی آخر من نبیا کر کے آگے اس کے ذریعے سے دھاندلی کرنا چاہیں تو ہرگز نہیں ہم کرنے دیں گے انشاءاللہ. یہ ایک انداز ہے اس کو بیان کرنے کا، اور اس پر بھی اعتراض نہیں. اور کل کی گفتگو میں ہم یہ بیان کر چکے ہیں
کہ جس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اول من نبیا مانا ہوا ہے اور عطائے نبوت عالم ارواح میں بھی مانتا ہے اور تقدم نبوت کا معترف ہے، وہ بے شک یہ مانا کرے، اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن آپ وہ ہیں کہ آخر من نبیا کہہ کر آپ پہلا انکار بھی کر رہے ہیں اور پھر صرف انکار ہی حقیقت کا نہیں کر رہے، آپ تو ساتھ الزام بھی لگا رہے ہیں کہ قادیانیوں کو سپیس دی جا رہی ہے اور بار بار قادیانیوں کے ایک بھونڈے سے اعتراض کا آپ ذکر بھی کر رہے ہیں، تو آپ کی ساری ریسرچ اس پہ فٹ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخر من نبیا تو ہیں، اول من نبیا نہیں، اور ہمارا اور پوری ملت کا، اہل سنت کا 14 صدیوں میں یہ عقیدہ ہے، آپ اول من نبیا بھی ہیں اور آخر من نبیا بھی ہیں، اور یہ دونوں باتیں ہم جس طرح آپ نے کہا نا قرآن کی آیت سے اور حدیث سے ثابت کریں اور اس پر معنی کے تعین میں آپ بزرگوں کا حوالہ دے سکتے ہیں، تو میں اب آپ کو حوالہ دینے لگا ہوں اس سلسلہ کے اندر، بین ہی وہ لفظ جو آپ نے استعمال کیے بالکل وہی، حالانکہ درجنوں الفاظ ائمہ نے استعمال کیے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اول الانبیاء ہونے کے لحاظ سے اور آخر الانبیاء ہونے کے لحاظ سے، میں ایک حدیث پڑھ رہا ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات جب نبیوں کے اجتماع میں آپ نے تاریخی خطاب فرمایا تو اس کے اندر آپ نے اس چیز کا ذکر کیا کہ رب ذوالجلال نے حدیث اسراء کی وضاحت کے اندر یہ بات لکھی گئی محققین کی طرف سے کہ اللہ نے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ فرمایا، ایک تو سرکار نے فرمایا الحمدللہ الذی جعلنی فاتحا و خاتمہ، یہ سر ابن کثیر میں ہے دیگر کتابوں میں، کہ ساری تعریفیں اس خدا کی ہیں جس خدا نے مجھے فاتح بھی بنایا ہے اور خاتم بھی بنایا، اور دوسری طرف سرکار فرماتے ہیں کہ رب نے مجھے فرمایا جعلتو کا فاتحا و خاتمہ، کہ میں نے آپ کو فاتح بھی بنایا اور خاتم بھی بنایا، یہاں ہم خاتم بھی پڑھ سکتے ہیں فاتح کے تقابل کے لحاظ سے اس میں فائل، ورنہ خاتم بھی پڑھ سکتے ہیں ما یختم بھی. اب اس کی تشریح ائمہ نے کیا کی، جو زمانے کے امام گزرے، ہم جیسے ہزاروں جن کی گردے راہ تک نہیں پہنچ سکتے، وہ کہتے ہیں وَجْعَلْتُكَ فَاتِحًا وَخَاتِمًا، اے اول الانبیاء وآخرہم، کہ فاتحہ و خاتمہ کا مطلب کیا ہے کہ ہم نے اے محبوب آپ کو اول الانبیاء بھی بنایا اور آخر الانبیاء بھی بنایا، تو یہ حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود جو رب نے آپ کو لقب دیا اس کے اندر جعلتو کا فاتحا و خاتمہ، اس کا کیا مطلب ہے، اے جعلتو کا اول الانبیاء و آخرہم، اب آپ صرف یہ کہ اگر تم اولیت مانو گے تو پھر کیا جواب دو گے تم قادیانیوں کو اور کیا ننوتوی کو جواب دو گے، اور لہٰذا صرف یہ مانو کہ آخر من نبیا، یہاں یہ بات بھی میں واضح کرنا چاہتا ہوں چونکہ اس پر ہم ایک مستقل بحث کریں گے مناظرہ میں، کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کنت اول الانبیاء فی الخلق وآخرہم فی البعث، اور اس کے اندر بھی جو معنی میں آپ کو مغالطہ ہے وہ دور کریں گے، کہ آپ یہ کرنا چاہتے ہیں کہ صرف خلق اول مانی جائے نبوت نہ مانی جائے، حالانکہ اگر گرامر اور اصول کو دیکھیں گے
تو اول الانبیاء کے لحاظ سے وہ ماننا پڑے گا اور اس پر ہم دلائل دیں گے. لیکن اس جگہ ایک دوسری حدیث سے جو معنی ہم بیان کر رہے ہیں, اس عظیم امام نے وہ معنی بیان کرنے کے بعد آگے اس کی دلیل دی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کس لحاظ سے اول الانبیاء ہے اور کس لحاظ سے آخر الانبیاء ہیں. نہ صرف اول الانبیاء ہے نہ صرف آخر الانبیاء ہیں, اول الانبیاء بھی ہیں اور آخر الانبیاء بھی ہیں. دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں لما مر من انہ صلی اللہ علیہ وسلم نبیا قبل خلقہم, کہ آپ اس لیے اول الانبیاء ہیں اور فاتح ہیں کہ آپ نبیا, آپ کو نبوت دی گئی کب؟ قبل خلقہم, سارے نبیوں کی تخلیق سے پہلے, سارے نبیوں کی تخلیق سے پہلے. اب جہاں یہ عقیدہ ہے آخر و من نبیا, تو وہاں یہ عقیدہ بھی اول و من نبیا. اور یہ آپ کو سکرین پر وہ کتاب کی عبارت نظر آ رہی ہے, اس کے اندر واضح طور پر یہ لکھا ہوا ہے, میں نے عبارت پڑھی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں نبیا نائب فاعل نبیا, ہمارے آقا علیہ السلام کو نبی بنایا گیا, نبی بنایا گیا کب؟ قبل خلقہم, تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے. تو اس بنیاد پر آپ کیا ہیں؟ اول الانبیاء. اور پھر آپ کو سارے نبی اپنی ان کی آمد ہو چکی تھی دنیا میں, اور اس کے بعد آپ کو بھیجا گیا اعلان نبوت کے لیے. تو اس بنیاد پر یہ امام کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جعلتک فاتحا و خاتمہ, جعلتک اول الانبیاء و آخرہم. یہ ہے سنیت. اس امام کے مرتبے کا کوئی پیش کرو بحث میں, یوں ختم نبوت کے معنی کے پیچھے کب تک تم چھپو گے؟ وہ تو قطعی عقیدہ ہے, وہ بزرگ مرزا قادیانی کے خلاف لکھتے رہے اور تم سرکار کی شان کے مقابلے میں پیش کر رہے ہو. اول الانبیاء آخر الانبیاء, یہ دونوں صفتیں ہیں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور خاتم النبیین کے مفہوم کو واضح کرنے کے لیے اس میں لفظ آپ کو دکھا رہا ہوں جس پر آپ کو بڑا گھمنڈ ہے کہ خاتم النبیین کا معنی ہے آخر من نبیا, لہذا اول من نبیا نہیں ہو سکتا. تو یہاں اول من نبیا میں دکھا رہا ہوں حدیث کی وضاحت میں لفظ فاتح کے شرح میں, اور انہوں نے کہا کہ اس لیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبیا قبل خلقہم. تو اب آپ ان اماموں پہ اعتراض کریں گے کہ اگر تم نے پہلے نبوت مان لی تو پھر قادیانیوں کو کیا جواب دو گے کہ آدم علیہ السلام بھی تو بعد میں آئے, نوح علیہ السلام بھی بعد میں آئے, تو اگر وہ کانا دجال بھی بعد میں آئے تو کیا فرق ہے؟ تو یہ جس بیس پر تم یہ اعتراض اٹھائے ہوئے ہو وہ تو پھر تم سارے اماموں پر کر رہے ہو, سارے اماموں کے لحاظ سے کہ وہ سپیس دے گئے ہیں, حالانکہ سپیس انہوں نے نہیں دی اور نہ کوئی مل سکتی ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اول الانبیاء ہیں, اور اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام, سارے انبیاء علیہ السلام وہ دنیا میں جلوہ گر ہوئے, اور اس کے بعد سرکار ان کے بعد زمانے کے لحاظ سے جلوہ گر ہوئے, لہذا ان کی دنیا میں جو اولیت ہے سرکار کی مطلقاً اولیت پر اثر انداز نہیں ہو سکتی. یہ ائمہ نے وضاحت کی. تم کہاں کے بھولے ہوئے ہو کہ یہ قادیانی یہ کہہ دیں گے؟ کیا حیثیت ان ملعونوں کی؟ ہمارے ائمہ نے یہ اب قرض ہے تم پر کہ اس کے اگلے جواب میں آپ نے جس امام نے یہ کہا جو فتوی روزانہ ہمیں سناتے ہو, کذاب دجال ملعون, جو الحضرت نے قادیانیوں کے بارے میں لگائے, اور تم جو سرکار کو اول النبی مانے حالانکہ آخر النبی بھی مانتا ہے, اور تم وہ فتوے سنا رہے ہو,
تو یہ تو کوئی گنجائش ہی نہیں رہی باقی آپ کے لیے. آپ کہتے ہیں آخر من نبیا کا معنی ہے تو اول من نبیا کی گنجائش ہی نہیں, لہذا اولیت کی بات ہی نہ کرو. ہمارے آقا علیہ السلام کی ذات تو یہ ہے, آخر الانبیاء ہیں, خاتم النبیین ہیں, آپ کے بعد کسی کی ولادت کی کوئی گنجائش باقی نہیں. لفظ ولادت اگر آپ پڑھ کے میری اس تحریر سے سنا دیتے تو یہ جو آپ تاویلیں کرتے پھرتے ہیں اس کی ضرورت ہی نہیں پڑھنی تھی. لفظ ولادت اگر آپ سناتے تو یہ آپ کو آگے یہ دروازے کھولنے کی ضرورت نہیں پڑنی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, ولادت نہیں ہوگی آپ کی. یہ میرے دو جملے اگر آپ قوم کو انصاف سے سنا دیتے تو ایسی آگے آپ کو الجھن ہی نہ بنتی. اب دیکھو یہ لفظ آپ کو نیٹ پہ بھی یہ کتاب جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, اس میں یہ لفظ دیکھو. انہوں نے صرف میرا پہلا جملہ اس پر زور دیا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے لحاظ سے آخری نبی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا. جب آپ زمانے کے لحاظ سے رونق افروز ہو گئے دنیا میں تو اب کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا, تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے اعتراض ہی نہیں ہوگا کہ وہ پیدا ہو چکے ہیں پہلے. اب ان کا آنا نزول کہلائے گا, اب ان کا آنا ولادت نہیں کہلائے گا. تو اتنی آسان بات تھی, آپ نے خامخواہ اس کو الجھا دیا. وہ جواب دوسرا دیا جا سکتا ہے مگر اس پس منظر میں جس میں تم دے رہے ہو کہ اول نہ پھر مانا جائے. اولیت ہمارے آقا علیہ السلام کی بہت بڑی شان ہے اور خصائص میں اسے لکھا ہے آئمہ نے, اور اس کا یعنی قرآن کی تفسیر کے اندر آیت کے لفظ کے معنی میں لکھا ہے علماء کرام نے, اور حدیث میں میں آپ کے سامنے لفظ پڑھ رہا ہوں. تو اس لیے ایک حوالہ میں یہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اتنے بڑے امام کا. دوسرا حوالہ وہ یہ ہے آیت کی تفسیر کرتے ہوئے, آیت کی یہ جو کاف ضمیر ہے اس کی تفسیر کرتے ہوئے ایک چوٹی کے مفسر نے لکھا, نام سنے تو کانپ جائیں, اس کو تشریح کرتے ہوئے آگے وضاحت. یہ عبارت میں آپ کو دکھا رہا ہوں اور آپ کو سکرین پہ نظر آ رہی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے سب سے بعد میں ہیں تو ذکر پہلے کیوں ہو رہا ہے, کہ آئے بعد میں ہیں تو ذکر پہلے کیوں ہے. کہتے ہیں لِأَنَّهُ مُقَدَّمٌ فِي النُّبُوَّةِ, لِأَنَّهُ مُقَدَّمٌ فِي النُّبُوَّةِ. صرف خلق کا لفظ بول کے لوگوں کو پھسلانے والو اپنی عاقبت کو سوچو. لِأَنَّهُ مُقَدَّمٌ فِي النُّبُوَّةِ کما یدل علیہ قول علیہ السلام کن تو نبیم و آدم بین الماء والتین. یہ دلیل لکھی امام نے آگے کہ جس طرح اس آیت سے ثابت ہو رہا کہ ہمارے آقا علیہ السلام کیا ہے, مقدم فن نبوت ہیں, مقدم فل خلق تو ہیں ہی لیکن مقدم فن نبوت بھی ہیں. اور اس حدیث سے انہوں نے جو سمجھا ہم اس سمجھ پر ہیں اللہ کے فضل سے, اور تم اس پہ ہو جس پہ ابن تیمیہ ہے. میں وہ دلائل دوں گا, نہیں چھوڑوں گا, ایک ایک بات کا ماخذ نکال کے ابن تیمیہ کے کونوں سے سامنے لاؤں گا. اب دیکھو تمام اکابرین جو اس مسئلے کو واچ کر رہے ہیں, یہ دیکھو کیسی دھاندلی کی جا رہی ہے, اور وہ سرکار کی شانوں کے لحاظ میرے آقا علیہ السلام کے خصائص میں سے جو اتنی بڑی شان ہے اس کے انکار کے لیے چیلنج کیے گئے, اور ہم چپ رہتے تو کیا بنتا آگے. اور اس کو دلیلیں بنایا جا رہا ہے اور آگے یعنی چھوٹے چھوٹے لوگوں نے زبانیں کھولی ہوئی ہیں. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی آیت سے, اماموں کی تشریح سے میں یہ ثابت کر رہا ہوں, لِأَنَّهُ مُقَدَّمٌ فِي النُّبُوَّةِ. تو اب آپ ان کے خلاف بھی بولیں گے
کہ اگر مقدم فی نبوت ان کو مانو گے تو پھر باقی جو ہیں وہ نبوت سرکار کو ملنے کے بعد تو اگر کسی کو ملے تو بندہ کافر ہو جاتا ہے، تو لکھنے والوں کو کافر کہو گے؟ ہر چیز نہیں کہہ سکتے، چونکہ یہ سرکار کو آخری نبی مانتے ہیں، اور کافر وہ ہے جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے بعد کسی نبی کے پیدا ہونے کا قول کرے تو پھر کافر ہے۔ تو اب یہ لفظ واضح آپ سکرین پہ بار بار دیکھیں، والے انہو مقدم فی النبوت، اماموں نے کہا۔ اب اس کے ساتھ ایک اور حوالہ بھی پیش کرنا چاہتا ہوں، میں نے مناظرے کے لیے بھی کافی اور رکھے ہوئے ہیں، یہ فری میں پیش کر رہا ہوں۔ عقیدے کے بہت بڑے امام اپنی کتاب کے اندر سوال کرتے ہیں، فَإِن قُلْتَ فَلِمَ قَالَ كُنْتُ نَبِيًّا وَآدَمُ بَيْنَ الْمَاءِ وَالطِّينِ وَلَمْ يَقُلْ كُنْتُ إِنسَانًا أَوْ كُنْتُ مَوْجُودًا۔ یہ سکرین پہ آپ کو عبارت نظر آ رہی ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو فرمان ہے جس پہ آج یہ جھگڑا ڈال کے ہم سے بیٹھ گئے ہیں، انہوں نے سوال کیا کہ ہمارے آقا علیہ السلام نے یہ کیوں فرمایا کنت نبیاً، یہ کیوں نہیں فرمایا کنت انساناً، کنت انساناً وآدم بین الماء والتین، یا فرماتے کنت موجوداً وآدم بین الماء والتین۔ حکمت دیکھو سرکار کی، علم دیکھو میرے محبوب علیہ السلام کا، یعنی سرکار کو پتا تھا جھگڑا ہونا ہے اور ایسا کہا جانا ہے، یعنی وہ لفظ انسان یا موجود صرف اولیت پر دلالت کرے گا تخلیق کے لحاظ سے۔ تو محبوب نے فرمایا میں نے وہ بولنا ہے کہ جو میری نبوت کی اولیت پر بھی دلالت کرے۔ کن تو انساناً کا مطلب وہ بنتا جو آئیے لے رہے ہیں، کن تو موجوداً کا مطلب وہ بنتا جو بڑے بخل کے ساتھ تھوڑا تھوڑا یہ لے رہے ہیں، لیکن شان ہمارے آقا علیہ السلام کی اس سے ورا الورا ہے۔ تو اس بنیاد پر وہ جواب دیتے ہیں امام، فل جواب انما خص النبوت بالذکر دون غیرها، کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر نبوت کا ذکر کیا، کنت نبیاً، یہ خصوصی طور پر اس لیے فرمایا، اشارتاً الى انہو اعطی النبوت قبل جمیع الانبیاء، کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا کی گئی تمام انبیاء کرام علیہ السلام سے پہلے۔ عطا کا لفظ ہے اعطیہ، ذرا کچھ عربی کتابیں بھی دیکھ لیں، اعطیہ اعطیہ، یہ ہے عطا جس سے تم فرار کرتے ہو کہ عطا نبوت جو ہے وہ نبیا، اس پر جا کر تم بول رہے ہو۔ عطا پہلے ماننا، سب سے پہلے، یہ سرکار کی نیت تھی کن تو نبیین کہنے میں، اور تم کہاں پھسل رہے ہو؟ اور دیکھو پھر سرکار کی شانوں کے لحاظ سے، اگر دوسرے فرقے والے ڈنڈی ماریں تو تم کہتے ہو ہم ڈنڈا ماریں گے، اور اگر تم ڈنڈی مارو تو پھر اب کیا کرنا چاہیے؟ اور ناظرین دیکھو، یہ ڈنڈی نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ کہاں سے مانا کھینچ کے لے آئے؟ کون اس کا بانی ہے؟ 14 صدیوں میں کون سا امام اس کو بیان کرنے والا ہے کہ جس کے لحاظ سے انہوں نے فساد اور انتشار کی بنیاد رکھی ہوئی ہے؟ اب میرے جو میں پیش کر رہا ہوں، اگلے کلپ میں یہ جواب چاہوں گا تاکہ مناظرے سے پہلے بھی مناظرہ ہو جائے اور لوگوں کو پتہ چلے کہ ہونا آگے کیا ہے۔ عطا کے لفظ پہ بڑا جھگڑا تھا، عطا کا اور نبیا پر، میں نے دونوں اپنے سینکڑوں حوالہ جات سے تمہیں گفٹ کر رہا ہوں، اس لیے نہیں کہ تمہاری تذلیل ہو، اس لیے کہ تم ہدایت پاؤ اور اللہ مجھے اجر عطا فرمائے۔ اب یہ پڑھو عبارت، نیٹ پر یہ سامنے دے دی ہے، چھپائی نہیں ہم نے، یہ پڑھ لو۔ سوال بھی فَإِن قُلْتَ لکھا ہے، جواب بھی لکھا ہے،
اور یہ تو سرکار کے لفظ کے اندر لطف تھا، اگر ہم جیسوں پہ چھوڑا کیا ہوتا تو آج کتنے ہیلے بہانے کیے جاتے۔ سرکار نے فرمایا ہے، اماموں نے پڑھ کے سنایا ہے، وضاحت کر دی ہے، تمہارا کون امام ہے کہ جو تم مانے مراد لیتے ہو؟ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی اولیت کے لحاظ سے، سرکار کی حدیث کے اندر جو تم اپنی رائے رکھتے ہو، کہاں ہے اس کا اوریجن اور مبدا؟ کس امام نے اس کو بیان کیا؟ اس کی حمایت نہ لغت کرتی ہے، نہ صرف، نہ نحو، نہ اصول تفسیر، نہ اصول فقہ، جو تم مانا اس کا بتانا چاہتے ہو، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ لوگوں کو پھسلانے کی معاذ اللہ کوشش کر رہے۔ اب یہاں آج میں نے 3 حوالے آپ کے سپرد کیے، تذلیل کے لیے نہیں، تبیین کے لیے۔ اب قسمت آپ کی ہے، ہم تو اتنے کر سکتے ہیں، اور ہدایت من جانب اللہ ہے، شفا من جانب اللہ ہے، تو ہم نے تو چراغ روشن کیا۔ اب اس لحاظ سے ساتھ، اب جس طرح میں نے کہا نا کہ آپ بزرگوں کے کھاتے میں ڈال رہے ہیں، بڑی عجیب بات ہے کہ آپ حضرت شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمہ اللہ تعالی کے لحاظ سے ترجمہ لوگوں کو سنا رہے ہیں، تو کاش آپ ان کی اشعاع پڑھ بھی لیتے کہ انہوں نے اس مقام پر بھی لکھا کیا ہے۔ اور اس پر حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے فرمایا، اگر صرف علم الہی مراد ہو تو ہر شے اللہ کے علم میں تھی اور ہے، وجہ تخصیص بھی کچھ ہے۔ یہ میں ان کی پوری عبارت نہیں، ان کی بات کا خلاصہ بیان کر رہا ہوں۔ تو انہوں نے کہا یہاں سے، متا وجبت لک النبوہ کا معنی یہ ہے کہ آقا، آپ کی نبوت کے لیے نامزدگی کب ہوئی؟ اور میں یہ معنی زیادہ پسند کرتا ہوں۔ کیوں حق چھپاتے ہو؟ کیا جواب دو گے قیامت کے دن تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ کیا تمہیں اگلی لائن نظر نہیں آئی، یا انہی شیخ کی مدارج النبوہ تمہیں نظر نہیں آئی؟ تم نے صرف اردو کا ترجمہ دیکھ کر سب کچھ یہ سمجھا ہی نہیں کہ بات کن کی کر رہے ہو، کہ ان کے لحاظ سے بات میں ذمہ داری کتنی ہونی چاہیے۔ اب سنو، یہ اشعہ کے اندر سے، اشعہ اللمعات سے جو تم نے حوالہ پیش کیا، ہم نے بچپن میں یہ فارسی میں پڑھی تھی، اور یہ ہمارے، دیکھ سکتے ہو، بچپن کے سارے حوالہ جات لگائے ہوئے ہیں۔ اس میں ترجمہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، متا وجبت لکن نبوہ، شیخ ترجمہ کرتے ہیں، کی ثابت شد مرترا نبوت۔ یہ ترجمہ تم نے کیوں نہیں سنایا لوگوں کو؟ کی ثابت شد، ثابت شد کہ کب ثابت ہوئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نبوت، کب ثابت ہوئی؟ اور پھر آگے انہوں نے چونکہ ثابت کہہ چکے تھے، تو پھر اس کی وضاحت دوسرے لفظ سے بھی کی، و در کدام وقت بدان نام زد گشتی، اور کس وقت تم اس کے لیے نامزد ہوئے؟ اب جو پہلے نمبر پہ انہوں نے ذکر کیا، وہ تمہیں کیوں نہیں پسند آیا؟ کہتے ہو کہ مجھے نامزد والا ترجمہ پسند آیا، تو اس سے پہلے جو لکھا انہوں نے وہ کیوں نہیں پسند آیا؟ بلکہ ہر مصنف کا بعد والا جملہ پہلے کے لیے ناسخ ہوتا ہے، تو بعد میں تو انہوں نے یہ لکھا ہی نہیں نامزد والا، بعد میں کیا ہے؟ یعنی اس کا ترجمہ متا وجبت لکن نبوہ میں تو ضمناً ترجمے کی تشریح میں نامزد کا لفظ لکھا، اور آگے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب ہے، وَآدَمُ بَيْنَ الرُّوحِ وَالْجَسَدِ، تو اس کا ترجمہ یہ نہیں کیا کہ سرکار نے فرمایا کہ مجھے اس وقت رب نے نامزد کیا نبوت کے لیے جب حضرت آدم علیہ السلام روح جسد کے درمیان تھے، شیخ نے یہ ترجمہ نہیں کیا، یہ دیکھ لو سکرین پہ نظر آ رہا ہے، گفت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، ثابت شد
مرا نبوت و حال آن کے آدم میان روح و جسد بود. اسے کیا کہیں؟ سنیوں دیکھو کہ ایک بار ترجمے میں ضمناً ایک چیز انہوں نے ذکر کی اور پھر اسی وقت اس کو چھوڑ دیا اور یہ کہتے مجھے یہ پسند آیا ہے. اور نامزد ہونے کے لحاظ سے یہ بات انہوں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے ہوئے بتائی کہ جس طرح یہ جو سپریم کورٹ کا جج ہے یہ اگلا جج ابھی تھا تو اسے نامزد کر دیا گیا, اس لحاظ سے سرکار کی نبوت کو یہ نامزد مان رہے ہیں. شیخ جو ہے انہوں نے ضمناً جو لکھا اس کا یہ مطلب بھی نہیں. اب دیکھو یہ جسٹس کھوسا ہے نا, چیف جسٹس, اس سے پہلے تھا ثاقب نثار. ثاقب نثار کے ہوتے ہی اس کو بھی لوگ چیف جسٹس کہہ دیتے تھے, جی چیف صاحب آ رہے ہیں, کیوں بھی ہونے والے ہیں چیف. رائل شریف ابھی تھا, جنرل باجوہ کی سلیکشن ہو گئی جب تو چیف صاحب آ رہے ہیں, جی لوگ کہنے شروع کر دیتے تھے. تو نامینیشن پر بھی لفظ بولا جاتا ہے. اب یہ ایک جج ابھی سروس پہ ہے اور دوسرے کو اگر نامزد کر دیا جائے تو کیا اس کے پاس کوئی اختیار بھی ہوتا ہے کام کرنے کا؟ کوئی اختیار نہیں. ابھی تو وہ سیٹ پہ آئے گا, چارج سنبھالے گا, پھر جا کر اس کو حقیقی معنی ملے گا اس چیز کا کہ اسے جج بنا دیا گیا ہے. اس سے پہلے اگر ہو بھی تو وہ مجاز ہوتا ہے, وہ حقیقت نہیں ہوتی. اور یہاں حضرت شیخ کے کھاتے میں اس طرح یہ ڈالنا اور مثالیں ساتھ اپنی دینا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم صرف نامزد ہوئے تھے اور ویسے جا کر 40 سال کے بعد نبوت ملی, تو شیخ سے تو پوچھو کہ وہ لکھتے کیا ہیں. آپ نے اسی صفحے پر یہ لکھا بڑی تشریحات کے بعد, و بعض از عرفا گفتہ اند کہ روح شریف وے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی بود در عالم ارواح. نبی بود, لفظ نبی بول رہے ہیں, نبی بود. اب ان سے ذرا پوچھو نا کہ رجل دکھائیں تو پھر نبی بولیں, بشر دکھائیں تو پھر نبی بولیں, وحی دکھائیں تو پھر نبی بولیں. نبی بود, نبی تھے, در عالم ارواح کے تربیت ارواح می کرد, چنا کے دری عالم با جسد شریف مربی اجساد بود. صرف نامزدگی نہیں, سرکار تو مربی تھے اس وقت, کس کے؟ عالم ارواح میں نبیوں کی روحوں کے مربی تھے, جس طرح کہ عالم اجساد میں جسموں کے مربی بنے. یہ کیوں نہیں تم نے پڑھ کے سنایا؟ کیا حق نہیں تھا؟ شیخ کا نام استعمال کر کے لوگوں کو زہر دینا چاہتے ہو؟ نامزدگی کا لفظ اگر بولنا تھا تو پھر یہ شیخ کی وضاحت بھی بتانی تھی. کیوں چھپایا تم نے حق کو؟ بچونگڑوں کے نشانیاں لگائے ہوئے اردو کے ترجمے دیکھ دیکھ کے باتیں کر رہے ہو, یہ سوچ ہی نہیں رہی کہ بات کس ذات کی ہے؟ ادب گاہے زیر آسما از عرش نازک تر, نفس گم کردہ می آید صدیق و عمر اینجا. اور تم نے مذاق سمجھا ہوا ہے, میں یہ کہتا ہوں, میں یہ کہتا ہوں. یہ جو نبی کی بار بار تعریف کرتے ہو اس پر بھی میں مناظرہ کروں گا اور مواخذہ کروں گا کہ یہ کس لحاظ سے ہے اور کتنی ہے اور اصل کیا ہے اور اس کے تقاضے کیا ہیں. اب یہی شیخ ہیں جن کی کتاب یہ مدارج النبوہ ہے, لیکن ہے فارسی میں. ویسے تو اردو بھی مل جاتی ہے, مگر علماء اب مترجم کے تو محتاج نہیں, ہو سکتا اس نے غلط لکھ دیا ہو. تو مناظرہ کے لیے تو اصل ڈاکومنٹس چاہیے. تو اس کی دوسری جلد کے اندر صفحہ نمبر 3 ہے, اس میں آپ لکھتے ہیں یہی, یعنی
ایک ہے آپ کا نبی ہونا اس کو لکھنا کتابت، ایک ہے اس لحاظ سے ہونا کہ اس کا چرچا مخلوقات کے اندر۔ صرف اتنی تخصیص نہیں جو تم نے کہا، تھوڑی سی تخصیص بھی ہونی چاہیے۔ یہ ذکر کرتے کرتے ترقی مضمون کی بیان کرتے کرتے کہتے ہیں بلکہ می گوئن کہ روح آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم در عالم مربی ارواح انبیاء علیہ السلام است و مفید علوم الہیہ بود، کہ آپ کی روح مبارک جس کی تم بمشکل نام زدگی مانتے ہو نبوت کی، آپ کی روح تو نبیوں رسولوں کے لیے عالم ارواح میں بھی ان کو ٹریننگ دینے کا کام کر رہی تھی ان کی ارواح کے لیے۔ و مفید افادہ سے ہے فیض دینا، اور فیض دے رہی تھی علوم الہیہ کا۔ اب تمہارا کیا بنے گا؟ تم تو 40 سال تک سرکار کا کوئی علم ماننے کو تیار ہی نہیں، اور میرے آقا علیہ السلام تو عالم ارواح میں بھی علوم الہیہ نبیوں کو پڑھا رہے تھے۔ مختصر کرتا ہوں کہ چون مخلوق شد نور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، جب پیدا ہوا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نور و بیرون آمد از و انوار انبیاء علیہ السلام، اور اسی نور سے جب انبیاء علیہ السلام کے نور ان کا ظہور ہوا عالم ارواح کے اندر، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کی تجلیات جو ہیں، بعض حدیثوں میں نور کا جو پسینہ ہے اس سے پھر آگے انبیاء علیہ السلام کی ارواح جو ہیں وہ پیدا ہوئیں۔ امر کرد اورا پروردگار تعالی کے نظر کند بجان بے انوار ایشان، امر کرد رب نے حکم دیا کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ذرا یہ جو آپ کے نور سے بنے ہیں ان پر نظر تو کرو۔ نظر کند، نظر فرماؤ ان پر جو آپ کے فیض سے یہ ہیں، ان پہ نظر کرو۔ پس نظر کرد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، اب یہ نامزدگی کی بات نہیں، نامزدگی کی بات نہیں، یہ سب کچھ نظر کرنا، فیض دینا، اور مزید آگے جو آ رہا ہے کس کو مجال ہے کہ وہاں جا کے اپنے فیصلے نافذ کرے۔ نظر کرد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ نے نظر فرمائی نا، وہ پوشید انوار ایشان را، اور اتنا نور تھا کہ ان سب کے نور چھپ گئے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نظر کرنے سے، پوشیدہ ہو گئے۔ گفتن اب وہ بولے، اے پروردگار ما این کیس، یہ کون سی ذات ہے کہ ہمارے نور پر غالب آ گیا ہے ان کی ایک نظر کا نور، کہ پوشید نور و انوار ما، ان کے نور نے ہمارے انوار کو ڈھانپ لیا ہے۔ گفت اللہ تعالی این نور محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ یہ حضرت محمد بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ وصلی اللہ علیہ وسلم، کہ یہ سرکار کا نور ہے، رسول اکرم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا نور ہے، جو فرزند ہیں سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے۔ اب اگلی بات سنو، اگر ایمان آرید بوائے می گردانم شمارا انبیاء، اگر ان پہ ایمان لاؤ گے تب تمہیں نبی بناؤں گا، ختم نبوت کا معنی سمجھو۔ تو اب وہ بولے، گفتن
ایمان آوردیم یا رب وے، رب ہم ایمان لے آئے، ان پر ہم ایمان لے آئے، کس حیثیت سے؟ صرف اس میں کہ یہ سب سے پہلے ان کا نور پیدا ہوا، صرف اس پہ ایمان لائے؟ نہیں، شیخ لکھتے ہیں ان کا جملہ یہ تھا، ایمان آوردیم یا رب بوے و بن بوت وے، ہم ایمان لائے ان پر اور ان کی نبوت پر۔ کیا تم بھٹک رہے ہو؟ کیا پھسل رہے ہو؟ یہ کیوں نہیں آپ نے تکلیف کی کہ شیخ کا نام لینا ہے تو انہوں نے جو سیرت کی کتاب لکھی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور اتنا ایمان تازہ ہو رہا ہے ان کے بیان سے، اور تم نے ان کے ذمے کیا چیز ڈالی ہوئی ہے، اور ایک لفظ جو انہوں نے بول کے چھوڑ دیا، اور پھر ان کے ہاں اس کا نامعلوم کیا مطلب تھا، یہاں بھی آپ نے بلکہ سے ترقی کر کے اگلی چیز بیان کی، تم نے کیوں نہیں بیان کی؟ اس شان سے تمہیں کیا ہے پرابلم؟ جو حضرت شیخ عبدالحق مدرسہ دہلوی نے تو بیان کی، اور آپ نے ان کے کھاتے میں نامزدگی ڈال کے اور پھر جو باقی سب کچھ سمیٹ دیا۔ تو اس بنیاد پر ناظرین دیکھیں، یہ مسئلہ ہے شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور یہ بھی قانون سن لیں کہ اگر کوئی کہے کہ میں نے تو اتنے مناظرے جیتے ہیں، میں نے اتنی شانیں بیان کی ہیں، تو سرکار کی کوئی کروڑ ہا شانیں بیان کر کے ایک شان کے لحاظ سے بھی تنقیص کرے گا تو پھر سب پہ پانی پھر سکتا ہے۔ اگر اس کو بیان کرنے میں اگر ہلکا پن آئے گا، جس طرح اب یہ لکھنے میں لکھتے لکھتے پتہ نہیں آگے کیا کیا لکھ جاتے ہیں جو زبان بیان نہیں کر سکتی، صرف اس لیے کہ یہ کوئی اصول دین کا مسئلہ ہے۔ ارے سرکار کی توہین تو اس پہلو میں بھی کہ سرکار کی سنت کی کوئی اس کو ہلکا کر کے بیان کرے تو کفر ہو جاتا ہے، تو تم یہی دیکھتے رہو گے کہ یہ کوئی دین کا اصل ہے، یہ کوئی فرض تھی چیز کہ جس کی توہین ہوئی اور یہ فتویٰ لگا دیا گیا، یہ تو سنت تھی۔ تو آئمہ نے کہا سرکار کی سنت کی بے ادبی کرنے سے بھی کفر ہو جاتا ہے، اور یہ رستہ ہے جس سے آگے جا کے بے ادبی ہو جاتی ہے۔ تو لہٰذا ہم ہماری احتیاط سے کوئی غلط فائدہ نہ اٹھائیں، ہم آپ کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں، اس رستے پہ مت پڑو، آگے بڑی ہلاکتیں ہیں، آگے بڑے خطرات ہیں، آگے شیطان نے بہت سے گڑھے کھودے ہوئے ہیں۔ اس بنیاد پر وہ کہو جو اکابر نے کہا، جو ہم سے ہزار درجہ بلند بھی تھے پھر بھی محتاط ہو کے انہوں نے گفتگو کی، چونکہ مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اب اس کے اندر یہ بات بھی میں تھوڑی سی دکھا دوں کہ جو آج آپ نے فتاوی رضویہ شریف کی عبارت پڑھی مگر صفحہ نہیں آپ نے دکھایا، صفحہ آپ نے نہیں دکھایا کہ نہ انہیں صفحہ ملے نہ انہیں پتہ چلے کہ یہ بات کس کے خلاف ہو رہی تھی، اس سے آپ نے عبارت پڑھی، تاڑنے والے بھی قیامت کی نظر رکھتے ہیں، یہ ہم نے لسٹیں پہلے بنائی ہوئی ہیں، یہ حوالہ جات کی، یہ ساری کی ساری۔ تو یہاں پر یہ جو اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے جو جملے پڑھ پڑھ کے تم نے سنائے اور ساتھ یہ کہا کہ توجہ کرنا، غور سے دیکھنا، تو ہم نے تو بار بار پڑھا ہوا ہے کہ یہ کس کے خلاف ہے، کس مطلب کے لیے ہے، منشا کیا ہے۔ خدا کی قسم اٹھا کے کہہ سکتا ہوں، کیونکہ مجھ پہ یہ بیتی ہے نا کہ تم نے میری عبارت اس مفہوم میں پیش کی جہاں میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ تو یہ مصنفین جو ہیں وہ تو پہلے لکھ بھی چکے ہیں اس سلسلہ کے اندر، پہلے تذکرہ کیا، بات کو مکمل طور پر بیان کیا، تو آج آپ آ کے اس کو بیان کرتے ہوئے پھر کیوں نہیں آپ نے ذکر کیا کہ مرزا قادیانی کا رد کرتے ہوئے حالت یہ کہہ رہے ہیں؟ یہ ہے السو والعقاب، رسالہ
مرزا قادیانی کے بارے میں، جھوٹے مسیح پر وبال اور عذاب، اس کے اندر فتاوی رضویہ شریف کی 15ویں جلد میں 578 صفحے پر یہ عبارت ہے جو آپ نے پڑھی، اور یہ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ مرزا کے کفر بیان کر رہے ہیں، اس میں کفر اول مرزا کا، کفر دوم، کفر سوم، کفر چہارم، 577 پر کفر چہارم ہے، اس کا نہیں کہ جو سرکار کو اول الانبیاء مانے، اس کا نہیں، مرزا کا کہ جو سرکار کی ختم نبوت کے بعد، سرکار کے آنے کے بعد جس نے دعویٰ کیا، اب یہ لفظ ایک ایک لفظ نیزہ تھا ملعون قادیانی کے لیے، اور تم نے ائمہ اہل سنت کے خلاف پڑھنا شروع کر دیا۔ اب وہ امام جن کا میں نے نام لیا، جنہوں نے مانا ہے کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اول الانبیاء ہیں، سارے نبیوں سے پہلے آپ کی نبوت ثابت ہوئی اور آپ نبی تھے، اور نبیا کے لفظ بولے، اوتیا کے لفظ بولے، اور پھر سرکار کو آخر الانبیاء بھی انہوں نے مانا ہوا ہے، تو تمہارے یہ لفظ سارے ان اماموں کے خلاف دجال کذاب کے تم موڑ کدھر لگا رہے ہو؟ ہم نے تو آیات کے اندر جو خوارج اور روافض کا انہوں نے رخ موڑ موڑ کے کیے ہوئے تھے حملے، ہم نے تو ان کی وارداتیں نہیں چلنے دیں، آپ کی کیسے چلنے دیں گے؟ قرآن و سنت تو قرآن و سنت ہے، ہم نے وہاں سے بتایا کہ یہ اس کا یہ مطلب نہیں جو تم موڑ کے بتا رہے ہو، اور تم ہم سے فتاوی رضویہ میں دغا کر جاؤ اور ہمیں دھوکہ دے جاؤ، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لہذا نسلوں کو بتاؤ کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا خاتم النبیین ہونا، اس سے قادیانیت کا کوئی دروازہ نہیں کھلتا کہ سرکار کو اول الانبیاء بھی مانا جائے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی عطا پہلے سے مانگنی جائے، اور سرکار کو نبیا کے الفاظ پہلے بھی مانے جائیں، اگر آخر بھی مانے جائیں، تو اس سے کوئی مجال ہے کسی قادیانی کی کہ دم مارے؟ ہمارے پاس لفظ لفظ قرآن کا ان کے رد کے لیے موجود ہے۔ پھر میں کہوں گا کسی آنے والے طوفان کا ڈراوا دے کر، نہ خدا نے، خدا نے نہیں، نہ خدا نے ہمیں ساحل پہ ڈبونا چاہا کہ چونکہ قادیانی یہ کہہ دیں گے لہذا تم یہیں لیٹ جاؤ، یہیں سرکار کی شان بیان کرنا چھوڑ دو، یہیں اپنے اکابر کو چھوڑ دو۔ نہیں نہیں، ہرگز ایسا نہیں ہوگا۔ تو اس بنیاد پر یہ عبارت جو تم نے پڑھی سچی ہے، سچی ہے، میرے امام کے پروئے ہوئے موتی ہیں، مگر تمہارے مطلب کا اس میں 1% بھی کوئی لفظ نہیں ہے۔ یہ لکھے ہیں اس امام نے جو میرے نبی علیہ السلام کو اول الانبیاء بھی مانتے ہیں، اور سرکار کی حدیث کنت نبی یم و آدم بین الماء والتین یا آدم بین الروح والجسد، اس کو اس کے معنی حقیقی پہ مانتے ہیں کہ جہاں تم نے لفظ حقیقی کی بھی اپنی طرف سے دھاندلی کرنے کی کوشش کی کہ تمہارے تو جملے آپس میں میل ہی نہیں رہے، حقیقت کے مقابلے میں مجاز ہوتا ہے، اور تم حقیقت کے مقابلے میں شرعی نبوت لائے ہوئے ہو، یہ سوچو تو سیرت تقابل کیا کر رہے ہو؟ اور بات لفظ نبی کے حقیقی معنی کی ہے ہی نہیں، بات کن تو نبی جان و آدم بین روح والجسد، حدیث پوری جو ہے اس کے حقیقی معنی کی ہے، یا نبی کے لفظ کے معنی گننے کی ضرورت نہیں۔ اور پھر تم اور تمہارا بیٹا یہ کہو کہ اس سے چرچا شان مراد ہے، اور وہ حاصل تھا، بڑا احسان تم کر رہے ہو، یہ نہیں۔ ثبوت نبوت، عطا نبوت، انعقاد نبوت، نبیا، یہ ماننا پڑے گا، اور ازلیت نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ماننی پڑے گی۔ لہذا سوچ سمجھ کے حوالہ کوئی دو جو تمہارے خلاف ہے، میں اسی فتاوی رضویہ سے تمہاری تاویلوں کی دھجیاں اڑا سکتا ہوں۔
ایک ایک بات کے خلاف، جس طرح کہ کل میں نے پیش کیا، قیامت تک تم اس کا جواب نہیں دے سکتے، چونکہ میرے امام نے ضرب ہی ایسی لگائی ہے، یہ رضا کے نیزے کی مار ہے، آگے خالی جگہ پر کر لینا۔ تو اس لحاظ سے یہ مضمون اعلی حضرت فاضل بریلوی کا، اور اس میں فردہ کے لحاظ سے آپ نے اعلی حضرت کو کیا سمجھنا ہے، پہلے حضور تاج الشریعہ کو تو سمجھ لو۔ فردہ کا میں نے حوالہ دیا، پھر ریکویسٹ بھی کی آپ سے کہ کہیں سے منگوا لیں، اور عربی نہیں تو اردو ترجمہ ہی کہیں سے دیکھ لیں۔ یہ ہے حضور تاج الشریعہ مفتی محمد اختر رضا خان قادری قدس سر العزیز، یہ ہے آباؤنا فجئنا بمثلہم۔ تو اس میں یہ لفظ ہائی لائٹ کیے ہوئے ہیں، آپ کو یہ نظر آ رہے ہیں سکرین پر، کہتے ہیں لا مانع من ان یکون کل رؤیا لہ صلی اللہ علیہ وسلم وحیا، کہ اعلان نبوت سے پہلے کے جو سرکار کے خواب ہیں ان کو وحی ماننے میں بھی کوئی مانے نہیں۔ ولو کانا قبل اعلان نبوت ہی، اب میں آپ کو ذرا کہہ رہا ہوں دھیان سے، یہ نیٹ پہ دیکھو لفظ، میں اعلان نبوت کہتا ہوں تو تمہیں بسوڑی پڑ جاتی ہے۔ ولو کانا قبل اعلان نبوت ہی، اگرچہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ خواب اعلان نبوت سے اعلانا یعلنو اعلانن، اعلان نبوت سے پہلے بھی ہوں، کیوں کوئی مانے نہیں؟ کہتے ہیں فَإِنَّهُ لَا مَانِعَ مِنْ أَنْ يَكُونَ صَلَّى اللَّهِ وَسَلَّمْ نَبِيًّا مِنْ قَبْلِ، جب 40 سال اعلان نبوت سے پہلے سرکار کے نبی ہونے میں کوئی مانے نہیں، تو سرکار کے خواب کے واہی ہونے میں کیا مانے ہو سکتا ہے؟ کیفا، انہوں نے تو یہ اس انداز میں کہا، کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی انکار کرے؟ یعنی یہ حالات آج آ گئے ہیں کہ جس پر انہیں تعجب تھا کہ دوسرے فرقے کا کوئی موذی کیسے انکار کرے، تو یہاں تو سامنے اپنے ہی آ گئے۔ دیکھا جو تیر کھا کے کمین گاہ کی طرف، اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی۔ کیف وقد صح انہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کنت نبیا وان آدم لمنجدل فی طینہ وفی لفظ کنت نبیا وآدم بین الروح والجسد، اس سے استدلال کیا ہے حضور تاج الشریعہ نے۔ یہ ہے ہمارا استدلال، یہ ہے ہمارے آبا کا استدلال، یہ اہل سنت کی آئمہ کا استدلال، تم کہاں پھر رہے ہو؟ تو کم از کم یہ کتاب ہی آپ پڑھ لیتے تو یہاں سے ہی آپ کی گاڑی کا کانٹا جو ہے وہ بدل جاتا اور بات جو ہے وہ صحیح ہو جاتی۔ کہتے ہیں وَتُؤَيِّدَ مَعْنَى الْحَدِيثِ بِقَوْلِهِ تَعَالَى وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، سب سے پہلے جو آپ کا مطالبہ ہے کہ قرآن سے یہ بیان کرو، تو حضور تاج الشریعہ نے کہا یہ معنی جو حدیث کا ہے یہ قرآن سے بیان کیا جا رہا ہے، اس کو تائید حاصل ہے قرآن کی۔ اور ساتھ اس کے کہتے ہیں وَقَدْ تَقَدَّمَ تَقْرِيرُ مَعْنَى الْآيَةِ وَدَلَالَتُهَا عَلَى تَقَدُّمِ نُبُوَّتِهِ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ یہاں سرکار کی نبوت کے تقدم، تخر تو ہے ہی دنیا کے لحاظ سے آخر الانبیاء ہونا، تقدم جو ہے وہ ثابت ہے، اس پر اس کی دلالت ہے۔ کہاں؟ فی کلام الامام احمد رضا قدس سرہ فی رسالتہ تجلی الیقین، کہا کہ اگر پورا پڑھنا ہے کہ سرکار کی نبوت سب سے پہلے ہے، مقدم ہے، تو پھر اعلی حضرت کی یہ کتاب پڑھ لیں تجلی الیقین، اور اعلی حضرت نے کہا مزید سمجھنا ہے تو پھر فتاوی صبح کی پڑھ لیں۔ اب انہوں نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی، اور آپ نے پھر بھی اپنی بات نہیں چھوڑی۔ اس بنیاد پر یہ انتہائی اہم گفتگو آپ کے سپرد ہے،
اللہ تعالیٰ اسے سمجھنے کی آپ کو اور آپ سے منسلک لوگوں کو اور اس بیماری والوں کو اللہ ہدایت عطا فرمائے، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مناظرہ انشاءاللہ ہوگا، اور اس کے لحاظ سے انشاءاللہ ہم آپ کو تیار کریں گے کہ آپ ذرا اپنے دارالعلوم سے باہر نکل کے فیصل آباد کے اندر کسی دوسری جگہ پر، جو جامعہ امینیہ، وہاں تو آپ نے پہلے یہ مسئلہ کافی بیان کر دیا ہے، کسی دوسری جگہ کو بھی فیض یاب کریں، تو انشاءاللہ اس جگہ مناظرہ ہوگا اور بھرپور ہوگا، بشرطے کہ آپ کی اگر کوئی دلیل بچ گئی تو انشاءاللہ پھر ہوگا، اور اگر دلیل ہی نہ بچی تو پھر ہونا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ناموس مصطفیٰ، شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہرا دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔